बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट गफूर। आप मुझे अपने चैनल गफूर नाव पे देख सकते हो। नाजरीन, अमेरिका की जंगी बेड़े USS इब्राहिम लिंकन के ईरानी पानियों के करीब पहुंचने समेत सदर ट्रंप के बयानात ने इन खदशात को मजीद हवा दी है कि शायद एक बड़ा तसादुम शुरू होने वाला है और इसके बदले में ईरान से आने वाले पैगाम बिल्कुल वाज़ेह है। ईरान बोलता है कि अब कोई वार्निंग शॉट नहीं देगा और शदीद अटैक से जवाब दिया जाएगा और पेशपर्दा सफारतकारी का इंतजार भी नहीं किया जाएगा। नाज़रीन, ईरान एक सुर्ख लकीर अब खींच रहा है और इस बार कहता है कि इसे अबूर करने में कोई ताखीर नहीं की जाएगी। सरकारी टेलीविजन पर बात करते हुए ईरानी फौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद अक्रेमिनिया ने अमेरिका और इजराइल को अब तक की सबसे वाज़ेह और जबरदस्त इंतबाह जारी किया है। ईरान के खिलाफ कोई भी नई जारियत का फौरी तौर पर जवाब दिया जाएगा, हकीकी वक्त में, हकीकी ताकत के साथ, बगैर किसी हिचकिचाहट के। इनके अल्फाज सीधे, ठंडे और सोचे समझे थे। नाजरीन, जनरल अक्रेमिनिया ने मजीद कहा कि ईरान ने अपने कवायद जंग को तब्दील कर दिया है। जून के 12 रोजा जंग से सबक सीख लिया गया है और अब हिचकिचाहट को हिकमत अमली के नाकामी समझा जाता है। अगर दुश्मन ने कोई और अहमकाना इकदाम किया तो जवाब फौरी होगा। मजीद इंतजार नहीं, इंटरनेशनल रद्द-ए-अमल की गुंजाइश नहीं और दुश्मन को सांस लेने का मौका नहीं दिया जाएगा। ईरानी फौजी क़यादत के मुताबिक वो ताखीर और हिचकिचाहट जो पहली हुई वो कभी नहीं दोहराई जाएगी। जून की जंग को, जैसा कि तेहरान उसे बयान करता है, तेज बिजली की तरह हमला और खुनखार ऑपरेशन होना चाहिए था। ईरानी हुक्काम का दावा है नाजरीन कि वाशिंगटन और तल अवीव को यकीन था कि ईरान कमजोर है। इलाकाई दबाव, अंदरूनी तनाव और ऑपरेशन अल अक्सा तूफान के बाद किसी हालत से अभी संभल रहा है। उन्हें लगता था कि हमलों के बाद ईरान में अफरा तफरी फैलेगी, बगावत होगी और ईरान टूट जाएगा। इसके बरअक्स ईरान का कहना है कि उल्टा हुआ। हमलों ने रियासत को गिराया नहीं, माशरों को तोड़ा नहीं और ईरान की कमांड स्ट्रक्चर को कमजोर नहीं किया। इसकी बजाय ये सब कुछ मजीद सख्त हो गया। जनरल अक्रेमिनिया का दावा है कि कौमी इत्तेहाद अब मजीद मजबूत हुआ है ईरान में और वो ऑपरेशन जो ईरान को झुकाकर ताबे करने का था, तेहरान के मुताबिक एक हिकमत अमली की नाकामी बन गया। उन्होंने मजीद कहा कि अमेरिकी गलत हिसाब किताब था। जनरल अक्रेमिनिया ने खास तौर पर सदर डोनाल्ड ट्रंप के तहत अमेरिका पर तनकीद की, वाशिंगटन के रवैये को गैर मुस्तहकम, जज्बाती और पुरानी जबर की सोच पर मबनी करार दिया। उन्होंने मजीद कहा कुछ भी पेशन गोई नहीं किया जा सकता। उन्होंने अमेरिकी सदर पर इल्जाम लगाए कि तनाज़ा के दौरान ईरान की तस्लीम करने की कोशिश की, लेकिन जब ईरान की रोकथाम की ताकत को नजरअंदाज करना नामुमकिन हो गया तो अमेरिका ने जंग का रास्ता बदल दिया। उनके दावे के मुताबिक ईरान के पीछे हटने की वजह से जंग खत्म नहीं हुई, बल्कि ईरान ने जंगबंदी पर मजबूर किया अमेरिका को और इजराइल को। और अब जनरल अक्रेमिया का कहना है नाजरीन कि महदूद या अलामती हमले की कोई भी सोच खालिस ख्याल है। ऐसी जंग नहीं जहां अमेरिकी सदर एक ऑपरेशन का हुक्म दे और 2 घंटे बाद ट्वीट करे कि यह खत्म हुआ। कोई 2 घंटे की जंग नहीं होगी। ईरान इंतबाह देता है कि ऐसी सोच एक ऐसी आग भड़का देगी जो ईरान की सरहदों से आगे फैल जाएगी और पूरी मगरबी एशिया की इलाके को अपने लपेट में लेगी। इस बयानबाजी के पीछे नाज़रीन कुछ ज्यादा ठोस और खतरनाक चीजें। ईरान का कहना है कि मंसूबे पहले से लिखे जा चुके हैं, अहकामात जारी हो चुके हैं, मंजरनामे तैयार हो चुके हैं, मुख्तलिफ हमले, मुख्तलिफ जवाबात, यहां तक के सबसे छोटा हमला का भी इजराइल और अमेरिका को जवाब दिया जाएगा। अगर हमें जरा सा भी निशाना बनाया गया तो हम जवाब देंगे और वो जवाब अमेरिका के लिए बहुत खतरनाक होगा। यहां ईरान खबरदारी के लिए और भी सख्त अल्फाज का चुनाव करते हैं। ईरान नाज़रीन वाज़ेह करता है कि कोई भी मुस्तकबिल का तनाज़ा एक मैदान जंग या एक मुल्क तक महदूद नहीं रहेगा। तेहरान का कहना है कि जंग की जोग्राफिया पूरे इलाके में फैल जाएगी, इजराइल खुद से लेकर हर उस मुल्क तक जहां अमेरिकी अड्डे मौजूद है। जनरल अक्रेमिनिया ने जोर दिया कि वो अड्डे ईरान के हमलों की हद में मुकम्मल तौर पर है। मिसाइल, ड्रोन, नीम बारी हथियार, यहां तक के
امریکی بحری اثاثے بشمول طیارہ بردار جہاز محفوظ نہیں۔ انہوں نے مزید کہا خاص طور پر ایران کے مشہور میزائل اور ہائپرسونک صلاحیتوں کے سامنے کوئی بھی محفوظ فاصلہ نہیں ہوگا۔ ایران کا دعویٰ ہے ناظرین کہ 12 روز جنگ نے اس کے فوجی تیاری کو ڈرامائی طور پر بڑھا دیا ہے۔ لڑائی میں خراب ہونے والے فضائی دفاعی نظام تیزی سے مرمت یا تبدیل کیے گئے نئے نظام متعارف کرائے گئے ہیں۔ فضائیہ، بحریہ، زمینی افواج اور فضائی دفاعی یونٹس میں نئی تدابیر نافذ کی گئی۔ یہ صدمے کا لمحہ نہیں تھا بلکہ سیکھنے کا موقع تھا ایران کے لیے۔ ناظرین، ایران کی انٹیلیجنس کو اسرائیلی حملے کی توقع تھی مگر اسرائیل کو توقع نہیں تھی۔ جنرل اکریمینیا نے آیت اللہ علی خامنہئی اس کی کردار کی طرف اشارہ کیا۔ اس نے کہا کہ تنازع کے دوران ان کی فیصلہ کن قیادت کی تعریف کی۔ جنرل اکریمینیا نے مزید کہا کہ ایرانی فوجی باقاعدہ فوج اور IRGC دونوں اپنی آخری سانس تک لڑنے کے لیے تیار کھڑے ہیں، اور اگر جنگ دوبارہ مسلط کی گئی تو وہ جون میں مارے گئے لوگوں کا بدلہ لینے کے لیے تیار ہے۔ ایران نے نتیجہ اخذ کیا ایک عوامی فوج ہے جو قوم سے بنی ہے اور اس کی حفاظت کا کام سونپا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا اب اختیاری جنگ نہیں ہے اور میدان جنگ اب صرف جسمانی نہیں ہے، وہاں علمی جنگ، نفسیاتی جنگ، روایتی جنگ ہے۔ جب سفارتکاری ختم ہوتی ہے تو فوجی اپنا کام شروع کرتا ہے، اور اب ایران کے فوجی پہلے سے الرٹ ہے۔ کوئی 2 گھنٹے کی جنگ نہیں ہوگی، کوئی غلط حساب کتاب معاف نہیں ہوگی، کوئی تاخیر نہیں ہوگی، کوئی خبرداری نہیں ہوگی۔ یہ طے کرے گا کہ آگے ہوتا ہے کیا۔ یہ تو ناظرین یہ ہے ایران کا سٹینڈ۔ اور دوسری طرف امریکہ کا بارے میں انٹرنیشنل دفاعی تھنک ٹینک کیا کہتے ہیں ناظرین؟ امریکہ کے بارے میں دفاعی انٹرنیشنل ٹینک کے ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ کے پاس ایران کے خلاف بہت سے آپشن موجود ہے۔ پہلا آپشن ایران کی فوجی صلاحیتیں ہو سکتی ہے، جیسے اس کے بیلسٹک میزائل یا ساحلی میزائل بیٹریاں۔ ان پر حملے سے امریکہ ایران کی جوابی کارروائی کی صلاحیت کو کمزور کر سکتا ہے۔ دوسرا آپشن یہ ہوگا ناظرین کہ ایرانی حکومت کو نشانہ بنایا جائے اور اس کے بعد امریکہ ایران کی فوجی طاقت کے مراکز کے پیچھے جا سکتے ہیں، بشمول ایران کے پاسداران انقلاب اور شاید وہ ملیشیا جو مظاہرین کو دبا رہی ہے۔ اگرچہ ایرانی قیادت پر حملہ زیادہ مشکل اور خطرناک ہو سکتا ہے۔ اسرائیل نے ناظرین گزشتہ سال 12 روز جنگ کے دوران سینئر ایرانی حکام کو نشانہ بنایا تھا، لیکن امکان ہے کہ ایران نے اس کے بعد سے سیکیورٹی مزید سخت کر دی، مگر ممکنہ امریکی فوجی حملے کی صورت میں ایران کا رد عمل شاید اس سے قبل واشنگٹن کے ساتھ ہونے والے تصادم جیسا نہ ہو۔ البتہ پرسوں میں تہران نے تاخیر اور محدود جوابی کارروائی کو ترجیح دی۔ گزشتہ برس جون میں ایرانی تنصیبات پر امریکی حملے کے بعد ایران نے قطر میں موجود امریکی ایئر بیس العدید پر اگلے ہی روز میزائل حملہ کیا تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق ایران نے پہلے ہی حملے کے بارے میں خبردار کیا تھا، جس سے فضائی دفاعی نظام ان میزائلوں کو ناکارہ بنانے میں کامیاب رہا۔ ایران کے اس میزائل حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا تھا۔ دوسری جانب ناظرین، اگر امریکہ ایران کے خلاف کوئی سخت کارروائی کرتا ہے تو اس سے ملک میں افراتفری پھیل سکتی ہے۔ 9 کروڑ سے زیادہ آبادی والا ملک ایران میں مرکزی حکومت کے اچانک خاتمے سے طویل عرصے تک یہاں عدم استحکام سے پورا خطہ متاثر ہو سکتا ہے اور ان نتائج پر قابو پانے میں برسوں لگ سکتے ہیں۔ ایران کے پاسداران انقلاب اور مسلح افواج کے سینئر کمانڈرز نے ملک کی اعلیٰ قیادت کے ساتھ خبردار کیا کہ کسی بھی امریکی حملے کو جنگی کارروائی تصور کیا جائے گا۔ اس طرح کے اعلانات نے ایران کی پالیسیوں بالخصوص خلیجی ریاستوں کو پریشان کر رکھا ہے۔ ایرانی رد عمل نے ان ممالک کو فوری طور پر خطرے میں ڈال دے گا اور یہ تنازع ایران اور امریکہ کے علاوہ دیگر ممالک میں پھیلنے کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ ناظرین، واشنگٹن کو بھی نتائج کا سامنا کرنا ہوگا۔ ٹرمپ نے بار بار ایرانی حکام کو مظاہرین کے خلاف تشدد کے استعمال پر خبردار کیا تھا اور ایرانیوں سے کہا تھا کہ مدد آ رہی ہے۔ یہ ریمارکس ایران کے اندر بڑے پیمانے پر گردش کر رہے تھے اور مظاہرین کی توقعات بڑھ گئی ہے۔ ٹرمپ جانتے ہیں کہ گزشتہ برس ہونے والی 12 روز جنگ کے بعد ایران فوری طور پر کمزور ہے اور تہران کو معلوم ہے کہ وہ بڑے پیمانے پر جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ٹرمپ کو ایسا نتیجہ ناظرین درکار ہے جیسا وہ اپنی فتح کے طور پر یا اپنی وکٹری کے طور پر پیش کر سکے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک۔ نیکسٹ ٹاپک تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔